3.5 माह की तकलीफ के बाद रिलीफ पेट्रोल 74 रुपए 28 पैसे और हाई स्पीड डीजल 67 रुपए 31 पैसे फी लीटर सस्ता। पेट्रोल की नई कीमत 373 रुपए 78 पैसे से कम होकर 299 रुपए 50 पैसे फी लीटर मुकर्रर। डीजल की नई कीमत 378 रुपए 78 पैसे से कम होकर 311 रुपए 47 पैसे फी लीटर हो गई। पेट्रोलियम मसनूआत की नई कीमतों का इतलाक हो गया। ईरान अमेरिका जंग से पहले पेट्रोल 258 रुपए 17 पैसे और डीजल 275 रुपए 70 पैसे फी लीटर था। मट्टी के तेल की कीमत में 48 रुपए 29 पैसे कमी, नई कीमत 233 रुपए 90 पैसे हो गई। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ कहते हैं कि कौम से जो वादा किया था वो पूरा कर दिया। मुश्किल हालात में हुकूमत का साथ देने पर आवाम के मशकूर हैं। आवाम को ज़्यादा से ज़्यादा रिलीफ फराहम करना हुकूमत की अव्वलीन तरजीह है। आवाम को तेल की कीमतों में बेपनाह इजाफे से मुमकिन हद तक रिलीफ फराहम किया। मुल्क की मईशत को मुस्तहकम रखने के लिए वफाक और सूबों ने मुकम्मल ताउन किया। महंगाई में मज़ीद कमी के लिए इक़दामात जारी रखेंगे। आवाम वज़ीर-ए-आज़म के ऐलान से खुश, पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में कमी खुशाइन करार देती। हम शहबाज शरीफ साहब का और दीगर तमाम हुकूमत का शुक्रिया अदा करते हैं। यही चाहते हैं कि इसी तरह रिलीफ देते रहे और यहाँ से गुर्बत ख़त्म हो। अच्छा फैसला है, लेकिन इनको चाहिए कि इससे भी कम पेट्रोल करें। ये बड़ी खुशी की बात है कि हुकूमत की जानिब से पेट्रोल की कीमतों में कमी की गई है। हमें बेनिफिट मिला भी है 77 का, तो इतना ज़्यादा तो नहीं है जितना ये ऊपर गया था। ये फैसला तो बहुत अच्छा फैसला है और गरीब के लिए बहुत रिलीफ होगा इसके लिए। आवाम का ये मुतालबा है कि जंग से पहले जो रेट था वो किया जाए। पेट्रोल और हाई स्पीड डीजल पर लेवी की शरह में रद्दोबदल। ज़राए के मुताबिक पेट्रोल पर लेवी में 40 रुपए 49 पैसे फी लीटर कमी। पेट्रोल पर लेवी 66 रुपए 25 पैसे फी लीटर कर दी गई। इससे पहले पेट्रोल पर लेवी 106 रुपए 74 पैसे फी लीटर थी। डीजल पर लेवी में 19 रुपए 71 पैसे फी लीटर इजाफा। डीजल पर लेवी 72 रुपए 97 पैसे फी लीटर मुकर्रर। इससे पहले डीजल पर 53 रुपए 26 पैसे फी लीटर लेवी आयद थी। पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में कमी के असरात वज़ीर-ए-आज़म ने कफ़ायत शारी के इक़दामात वापस ले लिए। जुमे की छुट्टी ख़त्म, सरकारी पेट्रोल की मुकम्मल सहूलत बहाल, 60% सरकारी गाड़ियां बंद करने का इक़दाम भी वापस ले लिया। वज़ीर आला पंजाब का पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में कमी का खैर मकदम। मरियम नवाज का सूबे भर में ट्रांसपोर्ट और गुड्स किरायों में कमी के लिए फौरी इक़दामात का हुक्म। मुश्किल सूरत हाल में भरपूर साथ देने पर आवाम से इज़हार तशक्कुर। मरियम नवाज ने कहा, वज़ीर-ए-आज़म ने पेट्रोलियम मसनूआत के नर्ख में कमी का वादा पूरा किया। पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में कमी का फ़ायदा आवाम को हर सूरत पहुँचना चाहिए। पब्लिक ट्रांसपोर्ट और गुड्स ट्रांसपोर्ट किरायों में 15% कमी का ऐलान कर दिया। सी क्लास स्टैंड इंतज़ामिया और ट्रांसपोर्टर्स का इजलास। महकमा ट्रांसपोर्ट की आवाम को ज़्यादा से ज़्यादा रिलीफ मुंतकिल करने की हिदायत। ईरान अमेरिका मुज़ाकरात में पाकिस्तान का आला किरदार। अमेरिकी सदर की एक बार फिर पाकिस्तानी क़यादत की खुलकर तारीफ। वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान और फील्ड मार्शल के किरदार को सराहा। एक्सियोस से गुफ्तगू में अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप का कहना था, पाकिस्तान में ऐसे लोगों से वाकफियत हुई जिनको पहले ज़्यादा नहीं जानता था। फील्ड मार्शल सईद आसिम मुनीर बहुत ही उम्दा शख्सियत हैं। वज़ीर-ए-आज़म और फील्ड मार्शल के दरमियान बहुत अच्छी हम आहंगी है। फ़ौजी सरबराह अपने वज़ीर-ए-आज़म का बहुत ज़्यादा एहतराम करते हैं। पाकिस्तानी रहनुमाओं ने वाकई मुआहदे में हमारी बहुत मदद की। ईरानियों को जानते और उनसे वाकिफ़ हैं, इसलिए पाकिस्तान ने मुज़ाकरात में बहुत अच्छा किरदार अदा किया। And this is an undeniable truth, whether we like it or not, कि इसमें सबसे ज़्यादा कलीदी रोल फील्ड मार्शल सईद आसिम मुनीर का है, जिन्होंने अमन के क़याम के लिए ये 2.5-3 महीने नींद को आंखों में बसाए शबाना रोज़ अंत तक काम किया। मैं डिप्टी प्राइम मिनिस्टर को भी शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ और मुबारकबाद देना चाहता हूँ कि इन्होंने भी इस कार्य खैर में अपना भरपूर हिस्सा डाला।
امریکہ ایران معاہدہ پاکستان کے لیے بڑی کامیابی، پاکستان کے 24 کروڑ عوام مبارکباد کے مستحق ہیں۔ وزیر اعظم شہباز شریف کا قومی اسمبلی میں اظہار خیال، کہا دنیا میں پاکستان کا وقار بلند ہوا، دنیا میں پاکستان کا نام عزت سے لیا جا رہا ہے، جنگ بندی کی بدولت خطے میں خوشحالی آئے گی۔ امن معاہدے میں سب سے زیادہ کلیدی کردار فیلڈ مارشل سید عاصم منیر کا ہے، انہوں نے قیام امن کے لیے انتھک کام کیا۔ ایران امریکہ معاہدے پر قومی اسمبلی میں قرارداد منظور، وزیر اعظم، فیلڈ مارشل، نائب وزیر اعظم کو امن کوششوں پر خراج تحسین پیش۔ قرارداد کے متن کے مطابق معاہدہ پوری دنیا میں امن کا باعث بنے گا۔ ایوان معاہدے پر امریکہ اور ایران کی قیادت سمیت دنیا بھر کو مبارکباد پیش کرتا ہے۔ وزیر اعظم اور سعودی ولی عہد شہزادہ محمد بن سلمان کے درمیان ٹیلی فونک رابطہ، شہباز شریف نے تاریخی اسلام آباد امن معاہدے پر مبارکباد دی۔ امن کوششوں میں سعودی عرب کی مستقل حمایت پر ولی عہد سے اظہار تشکر۔ وزیر اعظم نے کہا سعودی عرب اور خلیجی ملکوں کی بھرپور حمایت سے ایران اور امریکہ کے درمیان امن معاہدہ ممکن ہوا۔ ولی عہد نے فیلڈ مارشل سید عاصم منیر کی انتھک کوششوں کو امن معاہدے کی کامیابی کا اہم سبب قرار دیا۔ دونوں رہنماؤں کا ایران امریکہ مذاکرات کو کامیاب بنانے کے عزم کا اظہار، مذاکراتی عمل کو سبوتاژ کرنے کی ہر کوشش کے خلاف چوکس رہنے پر زور۔ وزیر اعظم نے پاکستان اور سعودی عرب کے درمیان بہترین دو طرفہ تعلقات پر اطمینان کا اظہار کیا، کہا دونوں ممالک جلد جامع اقتصادی پیکج کو حتمی شکل دے کر دستخط کریں گے۔ اقتصادی پیکج سعودی ولی عہد کی سرپرستی میں مکمل کیا جائے گا۔ وزیر اعظم کا محمد بن سلمان کو دورہ پاکستان کی دعوت کا اعادہ، وزیر اعظم نے خادم الحرمین شریفین شاہ سلمان کے لیے نیک تمناؤں کا پیغام بھی پہنچایا۔ اسرائیل اور حزب اللہ میں جنگ بندی پر اتفاق، سینئر امریکی عہدیدار کے مطابق جنگ بندی لبنانی وقت کے مطابق جمعے کی شام 4 بجے سے مؤثر ہوگی۔ معاہدہ امریکہ اور قطر کی کوششوں سے ہوا، حزب اللہ نے جنگ بندی کی تصدیق کر دی۔ جنگ بندی کے بعد جنوبی لبنان میں ڈرون حملے میں 2 افراد شہید۔ جنگ بندی سے پہلے اسرائیل کے جنوبی لبنان پر حملے میں 47 افراد شہید اور 97 زخمی ہوئے تھے۔ حزب اللہ کے حملوں میں 1 افسر سمیت 4 اسرائیلی فوجی مارے گئے۔ سوئٹزرلینڈ میں ایران امریکہ مذاکرات میں تعطیلی لبنان پر اسرائیلی حملوں کی وجہ سے آئی۔ امریکی صدر کی اسرائیلی حملوں پر تنقید، کہا امریکہ نہ ہوتا تو اسرائیل کا صفایا ہو چکا ہوتا۔ پورے لبنان کو جلا دینا چاہیے، اسرائیلی قومی سلامتی کے وزیر بن گویر کا بیان۔ ایرانی وزیر خارجہ کی تنقید، اسرائیل مستقل جنگ کا خواہش مند قرار۔ عباس اراغچی کا کہنا تھا یہ اسرائیلی قومی سلامتی کے وزیر کی پوسٹ ہے، تل ابیب میں موجود یہ گروہ پوری انسانیت کے لیے خطرہ ہے۔ آپ نے ہرمز کی بندش سے متعلق اطلاعات بے بنیاد ہیں۔ امریکہ ایران مفاہمتی یادداشت پر دستخط کے بعد سوئٹزرلینڈ میں اجلاس کی فوری ضرورت نہیں تھی۔ ترجمان ایرانی وزارت خارجہ کا بیان، اسماعیل بقائی نے کہا آئندہ چند دنوں میں اجلاس کی منصوبہ بندی کی جا رہی ہے۔ مفاہمتی یادداشت کے شق 9 کے تحت 60 روز مدت کے دوران ایران کے جوہری پروگرام کی موجودہ صورتحال برقرار رکھی جائے گی۔ بشہر نیوکلیئر پاور پلانٹ کے معائنے کا عمل جاری رہے گا۔ جنگ کے باعث جن تنصیبات تک IAEA کی رسائی معطل تھی، ان کے معائنے کا انحصار مذاکراتی عمل اور اس کے نتائج پر ہوگا۔ جماعت اسلامی کا پیٹرول کی قیمت 225 روپے فی لیٹر کرنے کا مطالبہ۔ امیر جماعت اسلامی حافظ نعیم الرحمان کہتے ہیں کہ پیٹرول پر لیوی کی کوئی گنجائش نہیں۔ پیٹرول کی قیمت میں 74 روپے فی لیٹر کمی عوامی دباؤ کا نتیجہ ہے۔ پیٹرول کی قیمتوں کو 3 سال کے لیے منجمد کیا جائے تاکہ انڈسٹری کا اعتماد بحال ہو۔ برطانیہ کے علاقے بیڈ فورڈ کے قریب مسافر ٹرینیں آپس میں ٹکرا گئیں، متعدد مسافروں کے شدید زخمی ہونے کی اطلاعات۔ حادثے کی جگہ ایئر ایمبولینس بھی پہنچ گئی۔ برطانوی پولیس کے مطابق لیٹن اور بیڈ فورڈ کے درمیان تمام ٹرین لائنیں بند کر دی گئیں۔ ایک ٹرین کے حفاظتی نظام میں خرابی کے باعث حادثہ پیش آیا۔